اللہم انی اسلوکا، اے اللہ میں تجھ سے مانگتی ہوں، بے انکا لک الحمد، اس واسطے کی تمام تعریفیں تجھی کو زیبا ہیں، لا الہ الا انت، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، انت المنان، تو احسان و کرم کرنے والا ہے، بدیع السماوات والارض، زمین اور آسمان کو از سر نو پیدا کرنے والا ہے، یا ذل جلال والاکرام، اے وہ ذات جو تمام بزرگی کی مالک ہے اور تمام احسان و کرم کی مالک ہے، یا حیو یا قیوم، اے وہ ذات جو ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گی، یا قیوم، اے وہ ذات جو دوسروں کو زندگی بخشنے والی ہے، انی اسلوکا، میں صرف اور صرف تجھ سے سوال کرتی ہوں۔ یہ دعا اسم اعظم ہے، اور اسم اعظم کے ذریعے جو دعا مانگی جاتی ہے وہ قبول ہوتی ہے۔